ماشاء اللہ سے دوستو، یہ جو ہے میں کام پہ آیا تھا، دیکھیں صاحب گاڑی جو ہے نا ادھر رکی ہوئی ہے، ماشاء اللہ یہ دیکھیں یہ مدرا ہے، یہ جو نا دھاگا پڑا ہوا ہے یہ اس کو سبزی کو جو نا باندھتے ہیں اوپر ہے لوہے کے ساتھ تاکہ سبزی جو ہے نیچے مت گرے۔ یہ مدرا بالکل شہر کے اندر ہی ہے۔ یہ جو ہے نا دوستو ای میل کمپنی ہے جدھر جو ہے نا سامان ڈلیور ہوتا ہے۔ یہ دیکھیں صاحب آدمی جو ہے نا یہ سامان اٹھاتے ہیں، ان کو جو ہے نا ایک پارسل کا ملتا ہے 7 ریال۔ یہ دیکھیں صاحب آدمی لگے ہوئے ہیں، بیٹھ دینا رکا ہوا ہے۔ السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خیریت ہے؟ طبیعت ہے؟ ٹھیک ہے۔ آج کے ولاگ کرتے شروع۔ آج کے ولاگ میں جو ہے نا میں کرنے جاتا رسم کام، ٹھیک ہے دوستو؟ ہمارے چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن اور شیئر بھی کیا کرو اور ویڈیو پوری واچ کیا کرو۔ دیکھیں یہ جو نا میں نے ترکیب کی ہے، ان کو ترتیب سے رکھا ہے اور باندھا ہے یہ پتا سے، ٹھیک ہے دوستو۔ آپ کو آگے دکھاتے ہیں چڑی، یہ دیکھیں یہ جو ہے نا طوطا رکھا ہوا ہے، یہ ماشاء اللہ کتنا ہے، بہت ہی پیارا طوطا ہے، دیکھیں آواز بھی کر رہا ہے ماشاء اللہ سے۔ ادھر بھی دیکھیں، ادھر بھی ہیں ماشاء اللہ سے۔ ان کے نیچے یہ جو نا ان کا کھانا پڑا ہے، تو یہ جو ہے نا اس طرح ہے چھوٹا سا، جسے ہم بیٹھک بولتے ہیں نا، یہ خیمہ بھی لگا ہوا ہے۔ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ سے، ابھی جو ہے اس کھجور کو باندھنا باقی ہے۔ یہ کھجور بھی میں نے بڑی باندھ لی ہے، آپ کو ماکھی دکھاتا ہوں اس کھجور پہ بیٹھی ہوئی ہے۔ یہ دیکھیں دکھ رہی ہے آپ کو، ابھی زوم کر کے زیادہ دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں یہ بیٹھی ہے، سعودی عرب، ٹھیک ہے دوستو۔ ادھر دیکھیں یہ ہیوی بیگ بھی رکا ہوا ہے، بہت ہی پیارا موٹر سائیکل ہے۔ اور یہ اس کا اس طرح ہے سعودی کا، پھول بھی آپ دیکھیں ماشاء اللہ سے بہت ہی پیارے خوب پھول لگ رہے ہیں۔ یہ دوستو ای میل کمپنی ہے، دیکھیں صاحب آدمی جو ہے نا یہ پارسل پڑے ہوئے ہیں، صاحب آدمی جو ہے ڈلیور کرتے ہیں پارسل۔ یہ دیکھیں اٹھا رہا ہے، یہ سوڈانی ہے، سوڈان کا آدمی ہے، یہ اٹھایا ہوا ہے، کبھی ادھر رکھتا ہے کبھی ادھر رکھتا ہے، دیکھیں ابھی ادھر رکھا پھر جو ہے ادھر سے اٹھائے گا پھر ادھر رکھے گا۔ میں نے اس کو بولا جگہ جگہ سے اٹھاتے ہو پھر دوسری جگہ پہ رکھتے ہو، دیکھیں اس کی ذمہ داری ہوتی ہے نا،
یہ ایک پارسل بھی کہیں چلا جائے گا تو اس کو پیسہ بھرنا پڑے گا، 400 ریال کا ہوتا ہے، 500 کا ہوتا ہے، 200 ریال کا ہوتا ہے، 150 ریال کا ہوتا ہے، بڑے والے پارسل 1000 ریال کے بھی ہوتے ہیں۔ یہ نام لکھا ہوا ہے کمپنی کا، ای میل اور کیسے کام کرنا ہے وہ بھی لکھا ہوا ہے، ایک نمبر ہے، ایک نمبر دو، نمبر چار۔ دیکھیں ابھی اٹھا کر ادھر چلا گیا، ابھی ادھر رکھ رہا ہے۔ یہ جو نا پٹھان بیٹھا ہے سامنے، ماشاء اللہ سے دوستوں میں آیا تھا اس مدرہ میں، یہ دوست کا مدرہ ہے۔ یہ جو نا نزدیک ہی ایک روڈ ہے، یہ آپ کو دکھ رہا ہوگا ٹاور، سم والا یہ ٹاور ہے، سعودی حکومت نے جو ہے نا وہ جو پرانے والے ٹاور تھے جیسے پاکستان میں لگے ہوتے ہیں وہ ابھی نہیں لگانے دیتی، ابھی یہ لگانے دیتی ہے تاکہ اچھے دکھیں۔ ان کا 2030 کا مشن ہے نا کہ سعودی عرب کو خوبصورت بناؤ۔ اب یہ میں مدرہ میں رکا ہوں، دیکھو یہ جو روڈ ہے نا اس کے ادھر جو ہے نا دیوار جی ہوئی ہے تاکہ ادھر پینٹنگ ہوئی ہے، نقشے بنے ہوئے ہیں تاکہ جو آدمی روڈ کے ساتھ گزرے اس کو جو ہے نا نقشے دکھے۔ یہ دیکھیں گاڑی جو ہے نا بہت، ابھی عصر ہو گئی ہے، عصر کی نماز ہو گئی ہے تو گاڑی ابھی بہت آئے گی، زیادہ روڈ فل ہو جائیں گے۔ دیکھیں یہ گاڑی جا رہی ہے، یہ مدرہ ہے، کھجوریں جو ہے نا ابھی پکنے لگی ہیں، انشاءاللہ باقی 2 مہینے ہے پک جائیں گی۔ یہ آپ دیکھیں یہ جو ہے نا کھجوروں کے نام لکھے ہوئے ہیں، یہ شفان ہے، پتہ نہیں کیا نام ہے۔ یہ دیکھیں یہ بھی لگا ہوا ہے بورڈ، اور ایک وہ بھی بورڈ لگا ہوا ہے جس کھجور کا پتہ ہے اس کا نام نہیں لکھا ہوا، جس کا پتہ نہیں ہے اس کا نام لکھا ہوا ہے۔ دیکھیں یہ آپ کو دکھاتا ہوں زوم کر کے، یہ دیکھیں یہ دوسرا یہ ہے، اور ایک یہ لگا ہے نام۔ یہ انار کا جو ہے نا ایک پودا بھی ہے، یہ دیکھیں یہ جو ہے نا انار بھی اٹھایا ہوا ہے۔ حال ہے